ہمارے سلطان کا اس وقت جو ہے حرم امام رضا کے دسترخوان پر موجود ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کسی مومن امت کو اس دسترخوان پر آنے کی توفیق دی. اللہ آپ سب لوگوں کو انشاءاللہ حرم امام رضا علیہ السلام پر آنے کی توفیق دے اور اللہ سب توفیقات کی اضافت سے امت میں آئے ہیں کاروان سلطان کے ساتھ. اللہ ان کے رزق میں اضافہ کرے اور ان کی دعاؤں کو بھی باغان اسلام کرے. محمد علیہ محمد کاروان سلطان کے اس وقت جو ہے حرم امام رضا علیہ السلام پر موجود ہے. خداوند عالم نے جیسے ان لوگوں کو توفیق دی, خدا آپ سب لوگوں کو بھی انشاءاللہ اس مقام پہ آنے کی توفیق دے. بسم اللہ بھائی, بسم اللہ, بسم اللہ. آپ کو کیسا لگا حرم دسترخوان پہ آ کے؟ ماشاء اللہ مولا کا کرم ہے, پروردگار کا شکر ہے. مطلب دنیا میں بسم اللہ جنت ہے. الحمدللہ, شکریہ بہت بہت.